बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलाम पाकिस्तान के साथ नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुल कदीर। नाजरीन, हमारे साथ मौजूद है मोहम्मद उसामा अली साहब। एस्ट्रोलॉजर हैं, रिलीजियस स्कॉलर हैं, बिजनेस कंसल्टेंट हैं। उसामा साहब की पेशन गोइयां जो सी हैं, आप देखेंगे कितनी करीब करीब बैठ रही हैं। इमरान खान साहब के हवाले से बात की थी कि जी ये मुज़ाकरात किसी हल की तरफ नहीं जाएंगे, इमरान खान अपनी स्ट्रेटजी बदलेंगे। ऐसे ही हुआ जी। खान साहब ने पहले 349 सफात पर सुप्रीम कोर्ट को खत लिखा। आज इमरान खान ने जो है आर्मी चीफ साहब को खत लिखा और उसमें 6 नुकाते एजेंडे की बात की। अब इसका क्या फ्यूचर होगा, ये उसामा साहब से पूछेंगे। उसामा साहब की पेशन गोइयां आप पहले भी देख चुके हैं कि 2024 में कितनी पेशन गोइयां दुरुस्त साबित हुई। बेशक वो इस्तीफों की बात हो, बेशक वो इलेक्शन की बात हो, बेशक जोन सी भी बहुत सारी चीजें हैं। अब कितनी अनगिनत है, मैं आपको गिनवा नहीं सकता क्योंकि वीडियो इसी में ही गुजर जाएगी कि कितनी हुआ है। उसामा साहब से आज मैंने पूछना है जी, अब ये जो खान साहब को खान साहब ने जो खत लिखा है, पहले सुप्रीम कोर्ट को, आज आर्मी चीफ को, अब इसका फ्यूचर क्या देख रहे हैं कि इमरान खान क्या अब थोड़ा सा क्या कह रहे हैं कि जी ढील दे रहे हैं अपने लहजे में, या अपने उसमें कि मुज़ाकरात की तरफ कहीं बढ़ना चाह रहे हैं, या अपना 6 नुकाती एजेंडा जो उन्होंने खत में लिखा है उसके ऊपर कोई फैसला चाह रहे हैं, क्या चाह रहे हैं, ये उसामा साहब से ही पूछेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? जी वालेकुम अस्सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह। मैं खैरियत से हूँ, आप सुनाएं क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह। सर आपने जो लास्ट वीडियोस में कहा था मुझे कि इमरान खान अपनी स्ट्रेटजी बदलेंगे, अब वैसे ही हो रहा है कि खान साहब ने अब एहतजाज के बजाय सुप्रीम कोर्ट, आर्मी चीफ और इस तरह के अपने मुतालबात इधर देने शुरू कर दिए हैं, पेश किए हैं। तो अब आप क्या देख रहे हैं कि इसका फ्यूचर क्या होगा? जी बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। देखें, सबसे पहले इस चीज को ना आप लोग थोड़ा सा ना, कोई भी इवेंट होता है, कोई भी होता है, तो मीडिया बस उसको पकड़ के तोड़ मरोड़ के कोशिश करता है भाई अपने अपने एंगल्स में ले जाए। कोई कहेगा मिन्नतें करने पे आ गए हैं, कोई कहेगा कि जी डील हो रही है, कोई कहेगा कि जी ये जो है ये खत नहीं लिखना चाहिए था, क्या जरूरत थी, कोई कुछ जो भी वट एवर सौ ज़बानें। देखिए, हमने जब प्रेडिक्ट किया था कि इमरान खान 21 के बाद, मैंने दो बातें की थी। मैंने कहा था कि 21 के बाद इमरान खान अपनी स्ट्रेटजी बदलेंगे, इमरान खान के मुखालिफ भी अपनी स्ट्रेटजी बदलेंगे, दोनों को ही कहा था। उसके बाद आपको 2 मुलाकातें गौहर साहब की मिली पहली दफा, यानी कि स्ट्रेटजी बदली। अच्छा, उसके बाद इमरान खान की अब ये जो खतूत का सिलसिला है, ये उनका स्ट्रेटेजिक शिफ्ट है। लेकिन ये शिफ्ट इसलिए नहीं है जिस तरह से आप लोगों को तासुर लग रहा है। फाइट अपनी जगह भरपूर जारी है। ये सिर्फ और सिर्फ हुज्जत, अतमाम हुज्जत की गई है ताकि ये खतूत जो है ये पब्लिश होके रिकॉर्ड का हिस्सा बन जाएं और मुस्तकबिल में बवक्ते जरूरत काम आवे, इंटरनेशनल कम्युनिटी में चले जाएंगे, इंटरनेशनल मीडिया में चले जाएंगे, प्रिंट मीडिया में चले जाएंगे, और ये बात तारीख हो जाएगी कि सुप्रीम कोर्ट के रिकॉर्ड में ये खत आ गया। इसी तरीके से आर्मी चीफ को लिखा तो उनके रिकॉर्ड में आ गया। सिर्फ उन्हीं के रिकॉर्ड में नहीं आया, आप लोगों के पास भी आ गया, अब हर तरफ चला गया। तो ये एक अपनी, जैसे कहते हैं ना, वकालत का, अपने स्टैंस को मजीद तकवीयत देने का एक बेहतरीन तरीका इंतखाब किया गया है, ताकि कल को ये ना कह सके कोई कि एम्बिग्यूटी में बात को इधर से उधर, उधर से इधर ना ले जा सके। और इसी तरीके से वो अनासिर जो इस खत लिखने से उन्होंने ये तासुर भी देने की कोशिश की है कि जो उनके जो हमनवा तबका मौजूद होगा हर तरफ, जहां जहां भी पूरे पाकिस्तान में, उसको ये कहा जाता होगा कि देखें जी वो तो बात ही नहीं करता, वो तो सुनता ही नहीं है, वो तो ये नहीं, वो तो वो नहीं। तो ये उनके लिए भी एक, वो जैसे कहते हैं ना, हीले के तौर पे दे दिया गया कि देखो जी मैंने तो उनको खत भी लिख दिया। और उसमें है क्या, उसमें बेसिकली है तो चार्जशीट, उसमें कोई मिन्नते तरले थोड़ी है, उसमें डायरेक्ट चार्जशीट ही है कि यू आर डूइंग दिस एंड यू आर डूइंग दैट, और कौम इसका जो है ये लॉस लेगी और कौम को इसकी ये प्राइस पेगी। तो बेसिकली ये इमरान खान की स्ट्रेटेजिक शिफ्ट है, ये इमरान खान की एक मूव है,
اور زبردست موو ہے تاکہ یہ خط کے ذریعے پوری دنیا میں ایک ریکارڈ کا حصہ بن جائے اور زیادہ منظر عام پہ آئے، پوائنٹ وائز آئے، ورنہ کوئی ایک بات کرتا ہے کوئی دوسری بات کرتا ہے، اور عمران خان کو یہ بھی لگتا ہے کہ یہ لوگ باہر جا کے، اور جو حقیقت بھی ہے کہ جو میں ان کو کہتا ہوں اپنے وکلا کو یا اپنے جو بھی ملنے آتے ہیں، وہ پوری پریزنٹیشن نہیں کر پا رہے، یہ اس کو بھی فل کرنے کے لیے ہے تاکہ میں نے جو کچھ کہنا ہے وہ ایگزیکٹلی پوری دنیا میں چلا جائے، یہ اس کا طریقہ اختیار کیا گیا ہے کیونکہ وہ نان ریلائبل ہو چکے ہیں، جو لوگ ہیں بیچارے باہر آ کے وہ سب نہیں بتا پاتے، ایگزیکٹ تو بالکل نہیں بتا پاتے، کسی کا میموری اتنی اچھی نہیں، کسی کا دل اتنا اچھا نہیں، کسی کی ٹانگیں اتنی اچھی نہیں، مطلب سمجھ رہے ہیں کہ یہ اس طرح کے مسائل کی سلوشن نکالا ہے عمران خان نے، اور جس کے بھی بدھ ادتیہ یوگ ہوتا ہے چارٹ میں، وہ سارے کے سارے لوگ اسی طرح کریٹیکلی سوچتے ہیں اور اسی طریقے سے اسٹریٹجی شفٹ کرتے ہیں، وہ بے شک کسی دفتر میں اور لائف کے کسی بھی اس میں مرکری اور سن کا جو برتھ چارٹ میں یکجا ہونا ہے وہ ایسا ہی بندے کو انٹلیکچولی اتنا ہی تیز بناتا ہے۔ اور اب اگر آپ لوگ اس خط سے کوئی اور امیدیں لگا رہے ہیں تو اس کا اور کوئی مقصد نہیں ہے سوائے اس کے کہ عمران خان نے یہ بات رجسٹرڈ کرنی تھی۔ ٹھیک ہے، اچھا سر، 190 ملین پاؤنڈ کی اگر بات کریں تو اس حوالے سے جب سزا سنائی جانے والے جج کا تبادلہ کر دیا گیا، اب یہ عدلیہ میں بھی کچھ سمجھ نہیں آ رہی کہ کیا کچھ ہو رہا ہے، کہ عدلیہ کہیں پہ نئے ججز آ رہے ہیں، کہیں پہ تبادلے ہو رہے ہیں، اور جو کیس کا فیصلہ آنا تھا اس کا جج کا ہی تبادلہ ہو گیا۔ دیکھیں، آپ کو یہ یاد ہے کہ عدلیہ کے متعلق ہم نے پچھلے پروگراموں میں کیا ذکر کیا تھا؟ بتایا تھا کہ عدلیہ میں آپ لوگ انریسٹ دیکھیں گے، تھوڑی سی سٹرگل دیکھیں گے، تھوڑے سے ججز اب دوبارہ سے کھڑے ہوں گے، تھوڑی سی ٹربل آئے گی عدلیہ میں، یہ ٹربل تقریباً جون تک رہے گی، اور ابھی یہ جو اب ہم نے بلکہ یہ بھی عرض کی تھی کہ مارچ کے بعد ٹیکنیکلی وکلا بھی ساتھ آ جائیں، عدلیہ کے پیچھے کھڑے ہو جائیں، یہ چانسز ہوں گے۔ فیب میں صرف باتیں زیادہ مجھے نظر آ رہی ہیں، لیکن ہو سکتا ہے کہ سیٹرن کیونکہ اتنا بڑا پلانٹ موو کرنے لگا ہے اپنی جو مقافات کا، اور اس کے اثرات فیب سے بھی سٹارٹ ہو سکتے ہیں، مڈ آف دا فیب یا اینڈ آف دا فیب سے بھی اثرات شروع ہو سکتے ہیں کہ وکلا ایکٹیویٹ ہو جائیں، لوگ ایکٹیویٹ ہو جائیں، اس طرح کی کوئی، کیونکہ لوگ سمجھ رہے ہیں کہ یہ پرانے دور کی طرح نا موسم دیکھے جائیں گے، ابھی روزوں کا مہینہ ہے، ابھی ٹیمپریچر ہے، ابھی یہ ہے، ابھی وہ ہے، ایسا کچھ بھی نہیں ہونا۔ سردی گئی، کہا تھا گرمیاں آئیں گی جلدی، سردی گئی، بس آپ کے سامنے ہی ہے، اور سردی جب چلی گئی تو پھر اب اگلی بات رہے گی جی ماہ رمضان کا آنا، تو اس دفعہ مجھے لگتا ہے کہ جب یہ حالات دنیا میں بنتے ہوتے ہیں نا تو ماہ رمضان اور یہ سب پرانی باتیں ہیں، وہ ہوا کرتے تھے ایک پیج پہ احتجاج، یا ایک پیج پہ جو بیکنگ کے ساتھ احتجاج ہوا کرتے تھے، وہ ایسے پلانڈ ہوا کرتے تھے کہ اس میں روزوں کا خیال رکھا جاتا تھا، اس میں موسم کا خیال رکھا جاتا تھا، اس میں یہ سب تھا۔ لیکن اب کیونکہ یہ اوریجنلی یا نیچرلی ٹریگر ہو سکتا ہے کچھ بھی، تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو معاملہ ہے اس کو اس طریقے سے جو ہے آپ لوگ جیسے لے رہے ہیں ایسا نہیں ہوگا، یہ کبھی بھی ٹریگر ہوگا۔ 8 فروری کو آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ جلسہ کامیاب ہوگا، کچھ ہلچل ہوگی؟ دیکھیں، ابھی 8 فروری کو میں سمجھتا ہوں کہ کچھ شیور ہو کے نہیں کہا جا سکتا، کیونکہ کوئی اتنا ویسا دن نہیں ہے جیسے آپ لوگوں نے وہ 25-26 نومبر کا جب پوچھا تھا، اس طرح کی کوئی بڑی ایکٹیویٹی ہوتی نہیں نظر آ رہی۔ ہاں مطلب سوری، ایکٹیویٹی تو شاید ہو، لیکن اس کو جیسے کہتے ہیں نا وہ جو بوم سٹرگل مار دھاڑ گولیاں یہ وہ اس ٹائپ کا جو ملا تھا، بڑا کوئی نامنل سا پرامن ٹائپ کچھ ہو جائے تو مس کال ہوگی یا کال آئے گی برابر؟ نہیں، برابر نہیں ہو سکتی ابھی، کیونکہ انہوں نے ڈیفینیٹلی اگر انہوں نے کیا تو انہوں نے پھر گولیاں چلانی ہیں، گولیوں سے باز نہیں آئیں گے، تو میں سمجھتا ہوں تو صرف انہوں نے جلسہ کرنے کا کہا ہے نا، احتجاج کی اتنی بڑی بات نہیں ہے، اگر یہ ہے کہ جلسے کی ہے۔ ہو سکتا ہے جلسے کی بات نہیں ہے، اب اگر کوئی بہت بڑی موومنٹ کی میں نے کہا شاید آپ بات کر رہے ہیں تو وہ نہیں ہوگی، جلسہ تو ہو ہی سکتا ہے، کیونکہ میں کہہ رہا ہوں نا کہ اس کا کچھ انریسٹ نہیں ہے، اس میں کچھ اس طریقے سے چیزیں مزیدار نہیں ہیں،
جیسے اب ہماری قوم عادی ہو گئی ہے، کیونکہ وہ جیسے کہ زخم ہوا ہوتا ہے تو اس کی کرنٹ چھیلنے کا بھی ایک اپنا ہی مزہ ہوتا ہے۔ اس ٹائم ہماری قوم اس حالت میں چلی گئی ہے کہ وہ ایک پریشان حال ہے، ایک ہم ٹربل میں ہیں، دوسرا اب ہم چاہتے ہیں کہ کوئی سنسنی خیز مرنے مارنے موت اموات دھماکے یہ ٹائپ خبریں ہمیں چاہیے اب، اور میڈیا بھی وہی دیتا ہے سارا دن۔ بالکل ایسے، بہت شکریہ اسامہ صاحب۔ اسامہ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے۔ عمران خان کی حکمت عملی یا کچھ اور، یہ خط کہتے ہیں جی حکمت عملی ہی ہو سکتی ہے بالکل، اور اب اس حکمت عملی کا آگے کیا جواب آتا ہے دیکھتے ہیں جی۔ بہت شکریہ سر، سلام پاکستان۔